Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning to everyone and welcome again in our online classes. आज की इस ऑनलाइन क्लास का हमारा सब्जेक्ट है सोशियोलॉजी एंड आई होप कि आप जितने भी हमारे वीडियोस जो भी सब्जेक्ट के हैं उसको सही तरीके से स्टडी कर रहे होंगे। आइए अब हम देखते हैं सोशियोलॉजी में हमने लास्ट सेशन तक के चैप्टर 3 कंप्लीट किया। चैप्टर 3 में हमने ST, SC, OBC के मुतालिक पढ़ा था। आइए अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 4 की ओर, जिसका नाम है ख्वातीन की इख्तियारकारी। गुजराती में इसे कहेंगे महिला सशक्तिकरण, इंग्लिश में कहेंगे वुमन एम्पावरमेंट। ख्वातीन की इख्तियारकारी चैप्टर के नाम से ही हमें पता चलेगा कि इस चैप्टर में हम ख्वातीन को कौन कौन से इख्तियारात हासिल होने चाहिए, कौन कौन से हुकूक उनको मिलने चाहिए, और ऐसे हुकूक जो उनको मिलने चाहिए उनको मिले भी है लेकिन उस पर सही तरीके से अमल नहीं हुआ है। तो सरकार ने इन सब चीज़ों के लिए ख्वातीन को आगे बढ़ाने के लिए कौन कौन से मंसूबे, कौन कौन सी योजनाएं बनाई है और किस तरह से ख्वातीन के इख्तियारात को इतनी बड़ी शक्ल मिली है और वो आज के ज़माने में अलग अलग फील्ड में, अलग अलग शोबों में अपनी मेहनत से सक्सेस हासिल कर रही है। इस चीज़ को हम इस चैप्टर में समझेंगे। तो आइए अब हम इस चैप्टर की ओर आगे बढ़ते हैं। एक वक्त वो था कि जब औरतों को कमज़ोर माना जाता था, ताहम आज के ज़माने में हम बात कर रहे हैं तो औरतें बाइख्तियार होती जा रही हैं। लेकिन ख्वातीन की इख्तियारकारी के ज़िमन में स्वामी विवेकानंद ने क्या कहा है उसको हम देखते हैं। स्वामी विवेकानंद ने कहा कि दुनिया की फलाह के लिए औरतों की हालत जब तक दुरुस्त ना होगी तब तक तरक्की की कोई राह ना मिल सकेगी। उन्होंने एक बहुत ही सही एग्जाम्पल से हमें इस चीज़ को समझाया कि किसी भी परिंदे के लिए एक बाजू से उड़ना नामुमकिन है। इस परिंदे के एग्जाम्पल्स के ज़रिए स्वामी विवेकानंद ने हमें इस कॉन्सेप्ट को बहुत ही इजीली समझाने की कोशिश की है कि परिंदे के दोनों बाजू मजबूत होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी वो आसमान में अपनी परवाज़ कर सकता है। सेम वे अगर हमें कोई भी देश की तरक्की करनी हो तो उस लिए हमें जेंट्स, लेडीज़, वुमन और मर्द जो भी हो दोनों को बराबर से सिचुएशन में रख कर दोनों को अपने हुकूक मिलने चाहिए, तभी वो तरक्की कर सकते हैं। वरना कोई भी परिंदा एक बाजू से उड़ नहीं सकता। इससे हमें उस चीज़ की समझ आ सकती है कि स्वामी विवेकानंद हमें किस चीज़ की ओर इशारा कर रहे हैं। वो हमें ख्वातीन की इख्तियारकारी के मुतालिक ही समझा रहे हैं। ख्वातीन के हुकूक को आज़ादाना, मसावी और इंसाफ के साथ इस्तेमाल करने की मददुआ। ख्वातीन की इख्तियारकारी वुमन एम्पावरमेंट का पहला पायदान है। औरतों से मुतालिक ख़यालात बदलते गए, उनकी फलाह के रुझानात बढ़ते गए और तरक्की के अमल में उसे शामिल किया गया। और हर एक वे में अगर हम बात करें तो तालीमी, मुआशी, समाजी, सियासी, सेहत के शोबों में औरतों को इख्तियारकारी मिलता रहा है और उनकी तरक्की हो रही है। तो आइए अब हम इस चीज़ को और समझते हैं कि ख्वातीन की इख्तियारकारी है क्या, उसके मफ़हूम को समझते हैं। इन शॉर्ट ओवरऑल आपको ये चीज़ तो समझ में आई होगी कि ख्वातीन की इख्तियारकारी यानी कि ख्वातीन को अपने हक़ मिलने चाहिए, अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले वो आज़ादाना तौर पर कर सके और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सके, सक्सेस हासिल कर सके। इसी को हम कहेंगे ख्वातीन की इख्तियारकारी। तो आइए उसके मफ़हूम को समझते हैं कि किस तरह से ख्वातीन की इख्तियारकारी का प्रोसेस हुआ, किस लिए, कहाँ से ये जो ख्वातीन की इख्तियारकारी का एक कॉन्सेप्ट है वो बाहर आया, उसको समझते हैं। सबसे पहले तो इख्तियारकारी यानी कि एम्पावरमेंट। इख्तियारकारी यानी कि एम्पावरमेंट, चेंजेस लाना, ख्वातीन के इख्तियारात में तब्दीली लाना। ऑल इन हिस्ट्री के मुताबिक ये लफ्ज़ पहली बार 1970 में लातीनी अमेरिका में तालीम के मुतालिक बहस व मुबाहिसे के दौरान इस्तेमाल किया गया था। याद रखना है, लातीनी अमेरिका में 1970 में। तहरीक निसाइयत और रज़ाकारों ने इस ख्याल को तरजीह दी, इस ख्याल को आगे बढ़ाया और 1980 के बाद इस तस्वुर का कसरत से इस्तेमाल होने लगा। मतलब शुरुआत तो हुई थी 1970 में लातीनी अमेरिका में और फिर धीरे धीरे इस चीज़ को प्रोसेस मिलने लगी। एम्पावरमेंट का तस्वुर सिया और हाशियाई गिरोह के समाजी तहरीकों के नज़रिए से पैदा हुआ। इख्तियारकारी यानी कि एम्पावरमेंट में जो पावर का मतलब है वो है इख्तियार। हमने पहले पढ़ा कि इख्तियारकारी यानी कि एम्पावरमेंट, इसमें जो पावर है उसका मतलब होता है इख्तियार।
فیصلہ لینے کے عمل کے متعلق روشن خیالی کے ساتھ گہرا تعلق۔ وومن امپاورمنٹ میں اختیار پاور اہم ہے جس میں قوت اور اثر شامل ہے۔ مطلب لیڈیز کو، وومن کو اس کے حق کا پاور ملنا چاہیے کہ وہ اپنی لائف کے فیصلے خود کر سکے۔ الگ الگ عمرانیت نے اس کی تعریف دی ہے، وہ دیکھتے ہیں۔ رینوکا پامیبا نے کیا تعریف دی ہے؟ رینوکا پامیبا نے بتایا کہ وومن امپاورمنٹ یعنی کہ سماجی انصاف اور مساوات یا خاتون کی آزادانہ شناخت یا بطور انسان اس کو تسلیم کرنا۔ سماجی انصاف اور مساوات یا خاتون کی آزادانہ شناخت، خاتون کی اپنی الگ پہچان ہونا چاہیے، بطور انسان اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ سماج میں ایک عورت کی الگ پہچان ہونی چاہیے، اسی کو ہم کہیں گے وومن امپاورمنٹ۔ یہ بتایا ہمیں رینوکا پامیبا نے۔ اس طرح سے خواتین کو بطور فرد تسلیم کر کے اسے بااختیار کرنا، اسے اہم فیصلوں میں شامل کرنا، اختیارات عہدہ فراہم کرنا اور اس کی قوتوں کو آزادانہ طور پر جھلا دینا یعنی کہ بڑھاوا دینا، یہ اس کی اصل بنیاد ہے۔ ہم کئی چیزوں میں دیکھتے ہیں جو بہت ہی زیادہ رسم و رواج میں مانتے ہیں یا پھر پسماندہ خیالات میں، اپنے عقیدوں میں مانتے ہیں۔ اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ اہم فیصلوں میں خواتین کو باقاعدہ رکھا جاتا ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ چندریکا راول نے مہیلا سشکتیکرن، وومن امپاورمنٹ کی کچھ خصوصیات بتائی ہیں، تو اس خصوصیات کو ہم سمجھتے ہیں۔ خواتین کی اختیار کاری کی خصوصیات، گجراتی میں کہے گے مہیلا سشکتیکرن لکشنوں۔ یہ سوال آپ کا سیکشن سی میں آتا ہے کہ چندریکا راولے مہیلا سشکتیکرن کیا لکشنوں جناویا چھے؟ تو ہمیں یہی بتانا ہے کہ چندریکا راول نے خواتین کی اختیار کاری کی کون کون سی خصوصیات بتائی ہے۔ سب سے پہلے تو چندریکا راول نے بتایا خواتین کی اختیار کاری کا، جو اگر میں پہلی خصوصیت کی بات کروں تو خواتین کی اختیار کاری ایک عمل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ خواتین کی اختیار کاری ایک عمل ہے۔ دوسرا ہے کہ اس عمل میں خواتین کو اپنا مقام اور کشادگی ملتے ہیں۔ تھرڈ ہے یہ عمل خواتین کے ذریعے مجموعی طور پر شعور کے ساتھ کی گئی کوششوں کا سلسلہ ہے۔ فورتھ ہے وہ خواتین کو حقوق کا احساس دلاتا ہے۔ ففتھ ہے کہ خواتین کا اختیارات کا جدید تصور ہے۔ نیکسٹ ہے کہ سماجی تبدیلی کا ایک عمل ہے۔ عورتوں کی بیداری، تجربہ، خیال، برتاؤ وغیرہ سے مربوط ہے۔ مطلب عورتوں کو بیدار ہونا چاہیے، ان کا تجربہ، ایکسپیرینس، خیال، برتاؤ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ عورتوں کے اندر بیداری آئے گی تبھی تو اس چیز میں آگے بڑھے گی، ورنہ اختیارات کیا ہے اسی چیز کی ان کو خبر نہ ہو تو وہ کیسے سکسیس حاصل کر سکتی ہے۔ عورتوں سے متعلق روایتی خیالات کو بدلتا ہے۔ جو وومن امپاورمنٹ ہے وہ عورتوں کے جو روایتی خیالات ہیں کہ عورتوں کو چار دیواری میں رہنا ہے، گھر میں بچوں کی دیکھ بھال کرنا ہے، یہ ساری چیزیں ہی ان کی زندگی ہے، یہ جو خیال ہے اس کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ مرد مخالف نہیں، تاہم اس کا مقصد یہ ہے کہ عورتیں سماج میں خودداری اور خود اعتمادی کے ساتھ آگے بڑھیں، یہ نصب العین رکھتا ہے۔ نصب العین یعنی کہ مقصد۔ جو وومن امپاورمنٹ ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مردوں سے مخالفت کرتا ہے کہ مرد ہی کیوں آگے بڑھتے، نہیں، وومن امپاورمنٹ کا مطلب ہے کہ مرد آگے بڑھ رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ عورتوں کا بھی حق ہے، ان کو بھی آزادی ہے کہ وہ بھی اپنی پسند سے اپنی زندگی جیے اور اپنی زندگی میں اپنی محنت سے کوئی اچھا مقام حاصل کرے اور پہچان حاصل کرے۔ اسی کو کہتے ہیں ہم خواتین کی اختیار کاری۔ تو اس طرح سے بہت ہی اچھے کچھ خصوصیات وہ رینوکا چندریکا راول نے بتایا ہے۔ یہ خصوصیات جو بھی جتنی بھی سیکشن سی میں آپ کی آتی ہے کہ چندریکا راول نے خواتین کی اختیار کاری کی کون کون سی خصوصیات بتائی ہے۔ تو جو خواتین کی اختیار کاری ہے وہ ایک پروسیس ہے، اس کے ذریعے خواتین کو ایک عمل، اپنا ایک مقام حاصل ہوتا ہے، اور یہ کوئی ایک خواتین نکل جائے کہ مجھے آزادی حاصل کرنی ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ ایک ساتھ ایک سے زیادہ خواتین جو اپنے لیے اپنا حق حاصل کرنے کے لیے تحریکیں چلاتی ہے، اس لیے سماج میں تبدیلی آ رہی ہے۔ اور ایک جو یہ احساس ہے، جو اختیار ہے، وہ خواتین کو اپنے حقوق کا احساس دلاتا ہے، انہیں پتہ چلتا ہے کہ میرے پاس یہ حق بھی ہے۔
اگر ان کے اندر قابلیت ہے تو سماج میں جو چار دیواری میں رہتی ہے اس سے آگے بڑھ کر اپنی پہچان حاصل کر سکتی ہے۔ اس سیشن کو میں ختم کرتی اس ٹاپک کو ایک ایگزامپل کے ساتھ کہ فار ایگزامپل اگر کوئی خواتین ہے جو بہت ہی زیادہ کیپیبل ہے، گھر میں وہ لذیذ کھانا بنا سکتی ہے، لیکن اس کو اس چیز کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہو کہ اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ کوئی کوکنگ کمپٹیشن میں حصہ لے اور اپنی ایک الگ پہچان بنا سکتی ہے اگر وہ بائی چانس وہاں جیت جاتی ہے تو اس طرح سے اگر خواتین کو اس چیز کا احساس ہو کہ وہ آگے بڑھ سکتی ہے، کمپٹیشن میں حصہ لے کر اپنی ایک الگ پہچان بنا سکتی ہے، اس کو یہ حقوق حاصل ہے، اسی کو کہتے ہیں وومن امپاورمنٹ۔ اس اختیار کا وہ استعمال کرے گی اور آگے بڑھے گی تو ہو سکتا ہے وہی لڑکی جو چار دیواری میں صرف اپنے بچوں کی دیکھ بھال تک کے ہی اس کی پہچان سمیت تھی، وہ انہی کے لیے کھانا وغیرہ بناتی تھی، لیکن جب وہ ایک حقوق کو حاصل کرتی ہے، ایک اختیار کے ذریعے ایک پلیٹ فارم جب اسے ملتا ہے، تب سماج میں وہ ایک اپنی الگ پہچان بنا سکتی ہے۔ آئی ہوپ سو آپ کا سمجھ میں آیا ہوگا کہ خواتین کی اختیار کاری، وومن امپاورمنٹ یعنی کیا، اس کانسیپٹ کے ذریعے ہمیں کس چیز کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، آج کے زمانے میں بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ تو اس چیز کو ایک بار تھیوری سے کنیکٹ کیجیے گا اور سمجھیے گا۔ اوکے، تھینک یو۔